दोज़ख में मैं तो क्या, दोज़ख में मैं तो क्या, मेरा साया न जाएगा, क्योंकि रसूल पाक से देखा न जाएगा, क्योंकि रसूल पाक से देखा न जाएगा, दिल में किसी को और बसाया न जाएगा। और जब कुफार حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ظلم کرتے ہیں کہ حضور کا نام لینا چھوڑ دو، تو آپ کفار کو کیا جواب دیتے؟ جب حضور پر کفار حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ظلم کرتے تو آپ حضور کے عشق میں کیا جواب دیتے؟ کہتے تھے یہ بلال، کہتے تھے یہ تشدد پہ کفر کے، عشق نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا، عشق نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا، مٹایا نہ جائے، اور مانے گا ان کی ہر بات، خدا حشر میں نصیب، بے مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا، بے مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا، دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا۔